तहज्जुद की हकीकत। कुरान में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज का हुक्म देते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया, وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّتْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ, یعنی رات کو تہجد پڑھو, یہ نفل ہے تمہارے لیے۔ عربی زبان میں نافلہ کے معنی زائد کے ہوتے ہیں۔ لسان العرب میں ہے کہ نافلہ وہ ہے جو اصل سے زائد ہو۔ اس اعتبار سے نافلہ تلق کا مطلب ہوگا زیادہ آپ کے لیے, یعنی تہجد کی نماز آپ کے لیے پانچ نمازوں پر زائد ہے۔ روزانہ پانچ وقت کی نمازیں فرض کی حیثیت رکھتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ نے پانچ نمازوں کو اپنے بندوں کے اوپر فرض قرار دیا اور تہجد کی نماز کی حیثیت زائد نماز کی ہے۔ یہ انسان کی ایک فطری خواہش ہے کہ جس سے اس کو قلبی لگا ہو اس کے معاملے میں وہ مقررہ فرائض سے بڑھ کر کچھ کرنا چاہتا ہے۔ تہجد کی نماز بندے کی اس خواہش کی تکمیل کے لیے ہے۔ عمومی طور پر اس نماز زائد کا بہترین وقت رات کا آخری پہر ہے۔ اس وقت آدمی ایک نیند لے کر تر و تازہ ہو جاتا ہے اور وہ اپنے ان پرسکون لمحات کو کچھ دیر کے لیے اللہ کی یاد میں گزارنا چاہتا ہے۔ چنانچہ وہ فجر سے پہلے چند رکعتیں نماز ادا کرنے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے۔ مگر بعض انسانوں کے حوال کے اعتبار سے اس صلاۃ زائد کے لیے دوسرے اوقات بھی ہو سکتے ہیں, گو کہ انہیں تہجد ہم نہیں کہیں گے مگر وہ صلاۃ زائد ہو سکتی ہے۔ مثلا ایک شخص رات کو دیر میں سویا, اس کی آنکھ نہیں کھلی, اس نے مشکل سے فجر کی نماز پڑھی, اس کے بعد جب وہ اشراق کے وقت چاشت کے وقت فریش ہوتا ہے, نہاتا ہے, غسل کرتا ہے, اپنے آپ کو ایکٹیو محسوس کرتا ہے, تو اس وقت پھر وہ صلاۃ زائد ادا کرے, اشراق پڑھی, چاشت پڑھی, دعہ پڑھی, اب وہ اپنے آپ کو تر و تازہ محسوس کرنے لگا ہے۔ ایسے انسان کو چاہیے کہ ان پرسکون لمحات کو ضائع نہ کرے, اپنے رب کے ہاں سجدہ شکر ادا لائے, اپنے ماتھے کو اس کی چوکھٹ پہ جھکا دے۔ زائد کا یہ اصول ہر معاملے میں ہے۔ تجدید کلمہ گویا شہادت زائد ہے۔ الحمدللہ ہم ماں کے پیٹ سے مسلمان پیدا ہوئے, ہم سرٹیفکیٹ کے بھی مسلمان ہیں, اور الحمدللہ ہم دل سے کلمہ گو ہیں اور اسی پہ مرنے کی تمنا کرتے ہیں۔ لیکن تجدید کلمہ کبھی کبھی اس کی تسبیح کر لینا, اس کو دہرا لینا, گویا یہ شہادت زائد ہے۔ تہجد اسی طرح صلاۃ زائد ہے۔ ہم پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں لیکن تہجد اس بات کی علامت ہے کہ ہم اس کی رضا کے لیے علیحدہ سے بھی اس نماز کے لیے اٹھ سکتے ہیں۔ نقل روزہ, جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوموار اور جمعرات کا رکھا کرتے تھے, سومے زائد ہے۔ رمضان آئے گا انشاءاللہ, زندگی نہیں تو ہم پورا رمضان کے روزے رکھتے ہیں اور رکھیں گے, لیکن نفل روزہ سومے زائد ہے۔ انفاق عام کی حیثیت, زکات زائد کی ہے, یعنی زکات ہم پہ فرض ہے۔ ہم اگر ہمارا مال پہنچتا ہے اس ہے جگہ تک, نصاب کی حیثیت رکھتا ہے, تو ہم زکات دیں گے, لیکن صدقہ و خیرات انفاق یہ زائد ہے۔ عمرہ گویا حج زائد ہے, ہمیں اللہ نے جب توفیق دی تو ہم حج کرتے ہیں, ہم کریں گے, لیکن عمرہ گویا حج زائد ہے کہ کبھی کبھی ویسے بھی دل چاہتا ہے کہ ہم عمرے کی نیت سے جائیں اور اس گھر کا دیدار کریں۔ یہی معاملہ تمام اسلامی اخلاق اور اسلامی اعمال کا ہے۔ عمل زائد میں خاص لذت ہے جو عمل زاہدی میں ملتی ہے, کسی اور طرح اس کو حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے ذکر کی لذت ذاکر محسوس کر سکتا ہے, بتا نہیں سکتا۔ اسی طرح تہجد کی لذت تہجد پڑھنے والے محسوس کر سکتے ہیں, اس کو بتا نہیں سکتے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو تہجد کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔